سعودی عرب میں سعودی شہزادے کی شادی پر سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ راحیل شریف بھی شریک ہوئے، روایتی تلوار رقص میں بھی حصہ لیا۔ سعودی عرب کی قیادت میں بننے والے عسکری اتحاد کے کمانڈر اور سابق آرمی چیف راحیل شریف نے سعودی عرب میں شاہی شہزادے کی شادی میں شرکت کی اور اسے سلامی بھی دی۔ راحیل شریف مقامی شہریوں میں گھل مل گئے اور سعودی عرب کے روایتی تلوار رقص میں بھی حصہ لیا۔